آمین. نظر سکا دل بندہ آپ میں دوسرا کہاں سے لاؤں گا نہ چل سکا مجھے
तुझसे कर दिया मुझे वो इश्क मुस्तफा कहां से लाऊंगा, कहूंगा किसका बंदा अपने आप को मैं दूसरा इला कहां से लाऊंगा, न चल सका अगर मैं तेरे दिल पर तो और रास्ता कहां से लाऊंगा। ये चार्जर भी लेके जाओ, कदम कदम तुझे اور پتہ ہے اب میں دعوت دوں گا جناب صبح خیبر پختونخوا کے امیر جناب سیحان صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور جہاد اور قتال میں فرق واضح فرمائیں۔ جناب سیحان صاحب عبداللہ صاحب جو مرکز میں رہتے ہیں، الحمدللہ سبحان الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمده ونفخه ونفسه، وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في
الفرج من ابي ابراهيم وسماه المسلمين من قبل وفي هذا تقدير کا عنوان جہاد اور قتال میں فرق اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے اے ایمان والوں اللہ کے راستے میں کوشش کرتے رہو جس طرح کوشش کرنے کا حق ہے اس اللہ نے تمہیں منتخب کیا ہے اور دین کے سلسلے پر تمہیں کوئی تنگی نہیں رہی یہ وہی دین ہے جو تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کا دین تھا اس اللہ نے تمہارا نام زمین رکھا ہے اس قرآن سے پہلے بھی اس قرآن مجید میں لفظ جہاد بھی قرآن مجید میں استعمال ہوا ہے اور لفظ قتال کی جگہ قرآن مجید میں استعمال ہوا ہے جہاد جوش سے ہے کوشش کرنا محنت کرنا خدمت کرنا سٹرگل کرنا آخری دم تک کوشش کرنا ایک اہم مشن کے لیے جہاد وہ ہے جو اللہ کی رضا اور دین اسلام کی سرولت دیکھ لیے گا قرآن مجید دنیا کے نظریات میں فلسفوں کی دنیا میں مزاحیہ کی دنیا میں اور ہر قسم افکار کی دنیا میں خط کی تلاش سے ساتھ کر دیتا ہے قرآن مجید خط پیش کرتا ہے ایسی قوت سے ایسی طاقت سے کوئی بیٹھا جہاد جس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکی دور میں کیا تھا مکہ کے مشرکانہ نظریہ رسم و رواجات کے خلاف قرآن مجید نے استعمال کیا ہے قرآن مجید نے مشرکانہ عقائد کے خلاف کی ترتیب کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بدل کیا تھا اسے پورا کیا آج آپ دیکھ رہے ہیں کیا ہمارے جو اس میں آپ ہو رہے ہیں جو کل سے جو دس اور تاریخ ہو رہی ہے یہ قرآن مجید کے ذریعے جہاد ہو رہا ہے جہاد یہ نہیں ہے کہ آپ زمین کے لیے وطن کے لیے مار کے لیے جہاد وہ ہے جب آپ اللہ کی رضا کے لیے دین کی سرولت کے لیے آپ خوش اللہ رب العالمین نے ارشاد فرماتا ہے یا ایھا النبی جاہد کفار المنافقین وہ نکالے ہیں ومقلاہ جہنم وبئس المصیر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کافروں سے منافقین سے جہاد کیجیے اور ان کا جہنم ہے وہ بھی جائے
یہ لو آپ حیران ہو جائیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیات پر کس طرح عمل کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کے فرمایا
معلوم ہوا کہ جہاد کے معنی کوشش کرنے کے ہیں، لڑنے نہیں ہے۔ جہاد میں جہاد اللہ
اللہ کی طرف پاک ہے خود نے نماز پڑھی اور میں مسلم میں سے تو بھائی یہی صحیح ہے دوسروں سے ہم تو اپڈیٹ کرتے ہیں وہ آپ کے پاس ایک اٹیمپ تھا پاکستان کے نہیں ہٹا رہا تو آپ بنایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسرا قیصر و النجاشی آخر جائے پاسا حدود لے ان کو اللہ کی طرف بلایا اللہ کی طرف آجا تعالی ویلاک بجمت سوائی بین و بیرم آجا ایک بات طرف جو ہم میں تمہیں مشتری یہ دعوت کیا تھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ہاں سے قوت سے آپ بابا کریں صحیح مسلم کے حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے من یہ کوئی نہ مارے
فلول جو کہتے ہیں جس پر عمل نہیں کرتے وہ یا فلول نہ ہو فلول وہ خاص کر کے تم کو حکم نہیں کیا رہا تھا فمن جاء بالغیر فمؤمن آپ نے فرمایا جس نے ان بتا کے کہا اپنے ہاتھ سے جہاد کا یہ مومن ہے ومن جاء بلسان فمؤمن جس نے زبان کے ساتھ جہاد کیا وہ مومن ہے ومن جاء بقلب فمؤمن جس نے اپنے دل سے برا جانا وہ بھی مومن ہے وليس وراء ذلك من الايمان محبت خبر اس کے بعد برائی کے درائی کے بعد میں ایمان نہیں رہتا آج تو بیمار ہو جاتا ہے گناہ دیکھ رہا ہے گناہ نہیں کرتا حرام نہیں کرتا تو آپ دیکھیں آج کل تو ہر سال نئی نئی بدعتیں نکالی جاتی ہیں نئے نام نکالے جاتے ہیں آپ دیکھتے رہتے ہیں لیکن آپ کتنا کر سکتے ہیں اگر دل میں یہ نہ کرے تو بیمار ہو جائیں گے آپ دیکھیں کر رہا ہے تو کیا انجام ہوگا روکنے والا یہ حشر ہے تو دیکھنے کر رہا ہے کیا ہوگا دشمن کے مقابلے میں جن کی سارا سامان کی اور سب کی بات کو جاری کر رہا ہو تاکہ سورت کے لیے اس جن کی سامان کی وجہ سے تم اللہ کی دشمنوں کو اور آپ نے دشمنوں کو تیار کرو اس وقت جب تم تیار ہو جاؤ اب آپ تیار نہیں ہو اب تو آپ نے نفس سے بھی جہاد نہیں کر سکتے آپ تیار ہو جائیں گے میں تمہیں بتاؤں کہ تمہارے دماغ اللہ
سے جانے کی چیز بتاؤں وہ کیا ہے؟ تو مومنوں کا ملا اللہ کو ملا تھا اس کے رسول کو ملا تھا اللہ اس کے رسول کو ملا گیا وہ تو کیا ہے وہ نبی سے ملا کیا معلوم وہ عارف سے معلوم اللہ کے راستے میں اپنے مال کے ساتھ اپنے جان کے ساتھ کیا کرو اگر تم سمجھتے ہو کہ تمہاری موت ہے یا اس وجہ سے تمہارا گناہ مٹا جائے گا وہ جو تم جنات میں تجلی میں تحت النہار اور تم کو ایسی جنت میں داخل کر دے گا جس کے لیے جینے کی تیاری وہ مساجد طیبہ کی جنات عالی اللہ کے راستے میں ایک صبح یا ایک شام نکلنا بہتر ہے اس دنیا سے جو دنیا میں وہ وہ لوگوں کو نہیں کر رہا اس طرح سے ان لوگوں کو جو جہاد اور قتال کا فرق گزار رہے تھے اب طالب صاحب کو دعوتوں کا طالب سلطان صاحب کے اور آپ پڑھ رہا ذرا آپ طالب سلطان صاحب منو گیا جاواں قربان
ਮੇਰੀ ਜਾ
توحید اسلام کی اصل اور دین اسلام کی روح ہے، اس کی اسپرٹ ہے۔ جب تک توحید قائم ہے، اسلام قائم ہے، توحید نہیں تو اسلام قائم نہیں رہتا۔ توحید تمام اعمال صالحہ کی اصل ہے، اس کی ام ہے۔ توحید نہیں تو تمام اعمال صالحہ بیکار ہیں، برباد ہیں۔ آخرت میں فلاح و نجات کا دار و مدار توحید پر ہے۔ توحید کیا ہے؟ توحید اللہ کی وحدانیت کا اقرار ہے، اور توحید کی ضد شرک۔ توحید کی تین بڑی شاخیں ہیں، توحید رضا، توحید صفات، توحید الوهیت۔ اسی طرح شرک کی بھی تین شاخیں ہیں، شرک فی الذات، شرک فی الصفات، شرک فی الوهیت۔ توحید فی الذات کیا ہے؟ یعنی اللہ رب العالمین کو اس کی ذات میں اکیلا، واحد اور منفرد مانا جاتا ہے، اور اس کی ذات میں کسی کو شریک کرنا شرک فی الذات ہے۔ اسی طرح توحید فی الصفات کیا ہے؟ اللہ رب العالمین کو اس کی صفات میں کامل و یکتا، بے مثل مانا جائے، اور اس کی صفات میں کسی کو شریک کرنا یا اس جیسی صفات کا کسی کو حامل سمجھنا، یہ شرک فی الصفات ہے۔ توحید بالحقوق کیا ہے؟ یعنی اللہ رب العالمین کے حق میں توحید بالحقوق یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کا جو حق ہے وہ حق اللہ رب العالمین کو دیا جائے، اور اس میں اس کو واحد، یکتا اور منفرد مانا جائے، بے مثل مانا جائے، اور اس کے حقوق میں کسی کو شریک کرنا یا اس کے حقوق میں کسی کو شریک سمجھنا، یہ شرک بالحقوق ہے۔ یہاں میرا مضمون جو ہے وہ توحید بالحقوق پر ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں تمام مذاہب، مسالک اور مکاتب فکر کی طرف، تو وہاں پر لوگ بڑی بڑی تقاریر توحید کی ذات اور توحید کی صفات پر بیان کرتے ہیں، لیکن توحید بالحقوق بیان کرنے کو کوئی تیار نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو اصل میں اللہ رب العالمین کا حق تھا، اس حق کو علماء اور مشائخ خود لیے گئے۔ یہی وجہ ہے کہ توحید بالحقوق بیان کرنے پر کوئی تیار نہیں ہے۔ یہ جماعت المسلمین کا ذرہ اختیار ہے کہ وہ توحید بالحقوق بیان کرتی ہے، اور یہ بتاتی ہے کہ جو اصل میں اللہ رب العالمین کا حق تھا، اللہ رب العالمین کو دیا جائے۔ اور سید مسعود احمد رحمۃ اللہ علیہ، جن کے بارے میں کل امیر جماعت المسلمین جناب محمد اشتیاق صاحب فرما رہے تھے کہ انہوں نے مختلف قسم کی کتب تحریر کی ہیں، اور ان کتب کا جو سیٹ ہے وہ ہمارے گھروں کے اندر موجود ہونا چاہیے۔ دو جگہ سے کیسے چلے گا؟ ہر ہر موضوع پر انہوں نے جو قلم چلایا ہے وہ آپ سمجھ لیجیے وہ شاہکار کتاب بنتی چلی تھی۔ اور انہوں نے توحید المسلمین پر جب لکھنا شروع کیا، توحید فی الذات اور توحید فی الصفات اور توحید فی الحقوق پر کئی مضامین لکھ ڈالے، اور ہر مضمون ایسا ہے گویا کہ اس سے اللہ رب العالمین کی وحدانیت اور اللہ رب العالمین کی ربوبیت کا اقرار رکھتا ہے۔ یہی وجہ ہے
کہ مسعود احمد رحمت اللہ علیہ توحید المسلمین میں توحید کے لوگوں پر جو مضامین لکھ کر رہے ہیں ان تمام کو تو یہاں بیان نہیں کیا جا سکتا، ان میں سے چند ایک آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اللہ رب العالمین نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 63 جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، اس کا ترجمہ یہ ہے، اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ کہہ دیجئے، اے اہل کتاب تم اس بات کی طرف آؤ جو ہم میں اور تم میں قدر مشترک ہے۔ وہ کیا؟ اللہ نعبد الا اللہ، وہ یہ کہ ہم اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کریں، ولا نشرک بھی شیئا، اور اس کے ساتھ ذرہ برابر بھی کسی کو شریک نہ کریں، ولا یتقید بعضنا بعضا ارباب من دون اللہ، اور ہم آپس میں ایک دوسرے کو اپنا رب نہ بنائیں، فَإِن تَوَلَّوْا ایمان والو اگر یہ اس بات سے منہ موڑ لے فَقُولُ اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، تو تم یہ کہہ دو کہ تم گواہ رہنا تو اللہ کے مسلم ہیں۔ ایک چانس ہوتا ہے، یعنی یہ آئے مبارکہ سے ہمیں جو چیز معلوم ہو رہی ہے، کون کہہ رہا کہ وہ تین اہم ترین باتیں ہمیں معلوم ہو رہی ہیں، وہ کہہ رہا ہے اب تو آپ لوگوں کو پرمیشن نہیں، نمبر ایک میں نے کتنے دفعہ عبادت بندگی خالص اللہ رب العالمین کی کی جائے، نیچے کیسے جائے گا یہ اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے، اوپر سے اور نیچے سے ہوتا ہے، اور آپس میں ایک دوسرے کو اپنا رب نہ بنایا جائے۔ یہ عبادت کیا ہے؟ یہ بندگی کیا ہے؟ یہ عبادت گویا کہ اطاعت الہی کا دوسرا نام، کیا کرنا دکھاؤ، یعنی اپنی تمام خواہشات کو اللہ رب العالمین کے حکم کے آگے اس کا تابع کر لینا، گویا کہ عبادت کے اندر آتا ہے۔ عبادت میں نظر و نیاز شامل ہے، عبادت میں مدد مانگنا شامل ہے، عبادت میں پکارنا شامل ہے، یہ جو ہم نماز پڑھتے ہیں یہ تمام کا تمام عبادت ہے، نماز کا ہر ایک رکن جو ادا کیا جا رہا ہے وہ خالص اللہ رب العالمین کے لیے مخصوص ہے، کوئی رکن بھی کسی اور کے لیے جائز نہیں ہے، اور یہی چیز توحید کے حقوق کے اندر ڈالا۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اے لوگو خالص اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ ذرہ برابر بھی شرک نہ کرو، یعنی عبادت خالص اللہ رب العالمین کی کرنی ہے، اس عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرنا۔ کیا فرمایا اللہ رب العالمین نے، قل انما انا بشر مثلکم یوحى الی، اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ کہہ دیجئے کہ میں بھی تمہارے مثل ایک انسان ہوں، بس فرق اتنا ہے کہ مجھ پر وحی آ گئی ہے، اور یہ وحی الہی کی وجہ سے ہی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو صفات اور جو معجزات لیے گئے تھے اس کا عام انسان کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، کیا سمندر اور بدنے کا مقابلہ ہو سکتا ہے؟ یقینا نہیں۔ آگے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، انما الہکم الہ واحد، اے لوگوں اس بات کو اچھی طرح جان لو کہ تمہارا الہ ایک الہ ہے۔ یہ جو الہ لفظ اللہ رب العالمین نے یہاں استعمال کیا ہے یہ اپنے اندر وسیع تر معنی رکھتا ہے، یعنی لفظ الہ میں مفہوم اور اس کی تشریح کے لیے کوئی ایک لفظ ہمیں ملتا ہی نہیں ہے، جو لوگ لفظ الہ کو سمجھ جاتے ہیں
آپ یہ سمجھ لیجیے کہ تمام توحید کو وہ لوگ جاننے والے بن جاتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ توحید المسلمین میں ایک جگہ حضرت احمد رحمۃ اللہ علیہ نے تحریر کیا کہ لفظ الہ اپنے اندر ایک وسیع معنی رکھتا ہے. وہ الہ جو حاجت روا ہو, جو مشکل کشا ہو, جو ماننے والا ہو, جو بگڑی بنانے والا ہو, جو سننے والا ہو, جو پکار کا جہاں کہیں بھی ہو وہاں سے جواب دینے والا ہو, جو حاجت روا ہو, یعنی یہ تمام کا جو معنی ہے وہ لفظ الہ کے اندر سمو دیے گئے ہیں. یہ تمام تشریحات توحیدات کو بیان کی جا رہی ہیں وہ اصل میں لفظ الہ کی تشریحات. فرمایا انما الہکم الہ واحد, اے لوگوں اس بات کو اچھی طرح جان لو کہ تمہارا الہ ایک الہ ہے, وہ واحد الہ ہے, وہ حاجت روا ہے, وہ مشکل کشا ہے. فمن کان یرجو لقاء ربہ, تو تم میں جو کوئی بھی اپنے رب سے ملنے اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہے, اللہ رب العالمین سے ملاقات کی امید کم رکھتا ہے, ایک مسلم رکھتا ہے, ایک ایمان والا رکھتا ہے, وہ یہ جانتا ہے کہ وقت آنے والا ہے اور اس کی ملاقات اس کے رب سے ہونے والی ہے. لیکن اس رب سے ملاقات کے لیے ہم واضح تیاری کر رہے ہیں, یہ ہم میں سے ہر شخص بہتر جانتا ہے. فمن کان یرجو لقاء ربہ, جو کوئی بھی اپنے رب سے ملنے کی امید رکھتا ہے اسے چاہیے کیا کرے, فلیعمل عملا صالحا, اسے چاہیے کہ وہ عمل کرے, نیک عمل کرے, ولا یشرک بعبادت ربہ احدا, اور اپنے رب کے ساتھ رضا برابر کی کسی کو شریک نہ کرے. اللہ رب العالمین سے ملاقات کی امید رکھنے والوں کے لیے کیا کہا کہ وہ خالص عمل اللہ رب العالمین کے لیے کرے, نیک عمل کرے اور خوب کرے, اور اللہ رب العالمین کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے. جب ہم یہ کریں گے تو یقین جانیے اللہ رب العالمین سے ضرور مدد اور نماز وہاں پر ملاقات ہوگی. صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ سے, فقال لي معاذ اتدرون ما اقوى الله على العباد وما اقوى العباد على الله, اے معاذ تم جانتے ہو کہ اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے اور بندوں کا حق اللہ پر کیا ہے. کیا فرمایا؟ اللہ ورسوله اعلم, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں. آپ نے فرمایا اے معاذ بندوں کا حق اللہ رب العالمین پر یہ ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کی خالص عبادت کرے اور اس میں ذرہ برابر بھی کسی کو شریک نہ کرے. اور اللہ رب العالمین کا حق بندوں پر کیا ہے کہ اگر وہ خالص اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور اس کے ساتھ شرک نہیں کرتے, جو لوگ شرک نہیں کرتے اللہ رب العالمین انہیں عذاب دے. یہ ہے توحید کے حقوق جو ہم سماعت کر رہے ہیں. اسی لیے فرمایا وَنَحْنُ لَهُ عَامِلُونَ, اس طرح کرو کہو کہ ہم خالصتاً اللہ اکیلے کی عبادت کرنے والے ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید فرمان حمید میں ارشاد فرمایا يا ايها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون, اے لوگوں سب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا اور تم سے پہلے والے لوگوں کو پیدا کیا, بس حاجت کیا ہے تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ, اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ. عبادت بندگی اس لیے کی جاتی ہے کہ ہمارے دل کے اندر اللہ رب العالمین کا خوف پیدا ہو جائے, اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے, اللہ کی پرہیزگاری پیدا ہو جائے,
اس بات کا ڈر ناگزیر ہو جائے کہ ایک دن ہمیں مرنا ہے اور اپنا تمام حساب کتاب لے کر اللہ رب العالمین کے سامنے حاضر ہونا ہے۔ اس ذہن کے ساتھ اگر عبادت کی جائے گی تو خالص اللہ رب العالمین کی رضا اور اللہ رب العالمین کی خوشنودی ہوگی۔ جب ہم نماز شروع کرتے ہیں سورہ فاتحہ میں اللہ رب العالمین سے یہی کہتے ہیں اے اللہ ہم خالص تیری عبادت کرتے ہیں۔ صحیح مسلم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا الہ الا اللہ اللہ ولا تعبد الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے اور ہم عبادت نہیں کرتے سوائے اللہ اکیلے کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اس بات کا درس دے رہے ہیں اللہ رب العالمین کی عبادت خالصتا اللہ کی خوشنودی اور اس کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے کی جائے۔ فرمایا اللہ رب العالمین نے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور ہم نے جنوں انسوں پیدا نہیں کیا مگر اس لیے کہ وہ ہماری عبادت کریں، ہماری بندگی کریں۔ یہاں پر اگر مراد صرف نماز اور روزہ ہی لیا جائے گا تو پھر جو ہے ہمیں زندگی گزارنی مشکل ہو جائے گی، نہ ہمارا کاروبار رہے گا اور نہ ہی ہماری زندگی کے شب و روز جس طرح گزر رہے ہیں ہو رہے ہیں۔ یہاں عبادت سے مراد ہر مقام کو اللہ رب العالمین کی رضا اور اللہ رب العالمین کی خوشنودی کے لیے کی جائے، یہاں عبادت سے مراد اللہ رب العالمین کی اطاعت ہے، کیونکہ عبادت کی اصل عبادت کا جزء اعظم کیا ہے اللہ رب العالمین کی اطاعت ہے۔ یہی وجہ ہے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا لا تعبد الشیطان، دیکھو شیطان کی عبادت نہ کرو، سورہ یاسین میں ارشاد فرمایا۔ کیا کوئی شیطان کے آگے سجدہ کرتا ہے؟ کیا اس کے لیے کوئی نماز پڑھتا ہے؟ کیا اس کے لیے کوئی وظیفہ پڑھتا ہے؟ یقینا نہیں۔ تو یہاں عبادت سے مراد اللہ رب العالمین کی اطاعت ہے، کیونکہ جب لوگ شیطان کی اطاعت کرتے ہیں تو وہ سیدھے راستے سے بھٹک جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے اللہ رب العالمین نے آگے ارشاد فرمایا واتبعونی ھذا صراط مستقیم، میری عبادت کرو یہ سیدھا راستہ ہے۔ یعنی اللہ رب العالمین کی عبادت کا شیطان کی عبادت سے ہٹا کر اللہ رب العالمین نے اپنی عبادت کا حکم دیا، اس کا فیض مقصد یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی اطاعت کی جائے، اللہ رب العالمین کی اطاعت میں اپنی زندگی بسر کی جائے۔ کیا فرمایا اللہ رب العالمین نے قرآن مجید فرمان حمید نے فَإِلَاهُكُمْ إِلَاهُ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا، اے لوگوں تمہارا الہ ایک الہ ہے، وہی حاجت روا، وہی مشکل کشا، وہی مالنے والا، وہی بگڑی بنانے والا، لہذا تم اس کی اطاعت کرو۔ انبیاء اور رسل کی جو اطاعت کی جاتی ہے وہ اللہ رب العالمین کے حکم سے اللہ کے اذن سے کی جاتی ہے۔ کسی نے فرمایا وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله، اور ہم نے کوئی رسول نہیں بھیجا مگر اس کی اطاعت اللہ رب العالمین کی اذن سے اللہ کے حکم سے کی جاتی ہے۔ رسول اللہ کا نمائندہ ہوتا ہے، اللہ کا قاصد ہوتا ہے، اللہ رب العالمین کا اس زمین پر خلیفہ ہوتا ہے، اللہ رب العالمین کے احکامات کو بے دخل انداز پہنچانے والا ہوتا ہے۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے انہیں کیا سزا عطا فرمائی مَن یُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، کہ جس نے رسول کی اطاعت کی گویا کہ اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ کیوں؟ اس لیے کہ رسول اپنی زبان سے کوئی بات نہیں کہتے، کوئی چیز کہتے ہیں جو اللہ رب العالمین نے آسمان سے نازل کیا، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى،
اور رسول اپنی زبان سے کچھ نہیں کہتا, وہی کہتا ہے جو اللہ رب العالمین کی طرف سے اسے وحی کی جاتی ہے. لہذا انبیاء اور رسول کی اطاعت اللہ رب العالمین کی اذن سے, اللہ کے حکم سے کی جاتی ہے. جو خلیفہ ہے اور امرا ہے, امیر ہے, والد ہے, ان تمام کی اطاعت ہے, وہ مشروط ہے, محدود ہے. صحیح مسلم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا طاعت فی معصیت اللہ, اللہ کی لاپرواہی میں کسی کی اطاعت نہیں ہے. شرح سنہ کی صحیح حدیث ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا طاعت لمکروہ فی معصیت اللہ, خالق کی لاپرواہی میں مکروہ کی اطاعت نہیں ہے. یعنی یہ جو تمام اطاعت ہے یہ محدود ہے, مشروط ہے, لیکن اللہ رب العالمین کی جو اطاعت ہے وہ ہم میں سے ہر شخص کو کرنی ہے. اور یہ توحید بھی لوگوں کے اندر شامل ہے. اللہ رب العالمین کی اطاعت ہے وہ غیر مشروط ہے, لا محدود ہے. لہذا اللہ رب العالمین کا حق ہے کہ ہر حال میں اس کی اطاعت کی جائے. فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا, اے لوگو تمہارا الہ ایک الہ ہے, لہذا تم اسی کی اطاعت کرو. تیسری بات جو اللہ رب العالمین نے اس آیت مبارکہ میں بیان کی, اتخذوا احبارهم ورهبانهم ارباب من دون اللہ. دیکھو ہم آپس میں ایک دوسرے کو اپنا رب نہ بنائے. یہ رب بنانا کیا ہے؟ یہ رب بنانا یہ ہے کہ کسی کی بات کو بلا دلیل چوچرا مان لیا جائے, یہ سامنے والے کو اپنا رب بنانے کے بتلاتا ہے. اصل شریعت ساز, قانون ساز اللہ رب العالمین کی ذات ہے, اور یہ حق اللہ رب العالمین کا ہے. لیکن اس حق کو اگر ہم علماء اور مشائخ اور درویش کو دے دیں, آپ یہ سمجھ لیجیے ان لوگوں کو اپنا رب بنا دیا. یہی وجہ ہے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید فرقان حمید میں اہل کتاب سے متعلق ارشاد فرمایا, اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ. یہ اہل کتاب نے علماء مشائخ اور درویشوں کو اللہ رب العالمین کے علاوہ اپنا رب بنا لیا, والمسیح ابن مریم, اور مسیح ابن مریم کو بھی, وما امروا الا ليعبدوا الها واحدا, حالانکہ انہیں ان میں سے کسی کی عبادت نہیں کہا گیا تھا, بلکہ انہیں تو اللہ رب العالمین کی عبادت اور اللہ رب العالمین کی بندگی کا کہا گیا تھا. وہ بولا لا الہ الا اللہ, اس کی عبادت میں کہا گیا تھا کہ جو اکیلا الہ ہے وہ عبادت رہا ہوں کی مشکل کشا ہے. اللہ رب العالمین کی صفات سے منزہ ہے, اللہ رب العالمین کی صفات سے پاک ہے جو یہ شرک کر رہے ہیں. یعنی ان لوگوں نے کیا کیا تھا, انہوں نے علماء اور مشائخ کو اپنا رب بنا لیا تھا. اور ترمذی میں حسن سند سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے حرام تسلیم کر لیا کرتے تھے. یعنی یہ حلال اور حرام کرنا اللہ رب العالمین کا حق تھا, اس حق کو علماء اور مشائخ نے اپنے ہاتھوں کے اندر لے لیا, اور اہل کتاب ان کی حلال کردہ چیزوں کو حلال مان لیا کرتے تھے, ان کی حرام کردہ چیزوں کو حرام مان لیا کرتے تھے. یہ ہے اصل میں آپس میں ایک دوسرے کو رب بنانا, جس کی تفصیل احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں. آج مختلف مذاہب مسائل اور مکاتب فکر کو دیکھتے ہیں,
کہ آج ان کا جو حال ہے آج ان کا حال بالکل اسی طرح کا ہے اس طرح کے اہل کتاب کا. آج جو ہم دیکھ رہے ہیں فتووں کے امبار ہیں, قیاسات ہیں, اجتہادات ہیں اور مذاہب اور مساجد کی دربار ہے, یہ تمام کے تمام کون سے کام انجام دے رہے ہیں؟ یہ گویا کہ وہ کام سر انجام دے رہے ہیں جو اللہ رب العالمین کا حق ہے. آج ہم دیکھتے ہیں اللہ رب العالمین کا دین کچھ کہتا ہے اور مختلف قسم کے فتوے اور قیاسات اور آرا جو ہے کچھ کہہ رہے ہیں. ان قیاسات کو, ان فتووں کو, ان آرا کو, ان اجتہادات کو اگر مذاہب اور مساجد کا کاتب فکر سے نکال دیا جائے آپ یہ سمجھ لیجیے جو چیز رہ جائے گی وہ اللہ رب العالمین کا دین ہوگا. آج جماعت المسلمین ان تمام مساجد مذاہب اور مکاتب فکر کو اسی بات کی دعوت دینی ہے کیا اس چیز کی طرف آ جاؤ جو ہم میں اور تم میں قدر مشترک ہے. وہ کیا؟ کہ تم بھی اس خلاف مانتے ہو ہم بھی اسی خلاف مانتے ہیں. تم بھی یہ جانتے ہو کہ آخری پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تم بھی اس بات کا اقرار کرتے ہو کہ اللہ رب العالمین کی آخری کتاب قرآن مجید فرمان حمید ہے. تم بھی اسی قبلے کی طرف رخ کر کر نماز پڑھتے ہو جس قبلے کی طرف رخ کر کے ہم نماز پڑھتے ہیں. ان تمام چیزوں کو جو ہم میں اور تم میں بدل مشترک ہیں ہم اسی کو سامنے رکھتے ہوئے تمہیں اس بات پر دعوت دیتے ہیں آؤ اس اللہ رب العالمین کے اس دین کی طرف آ جاؤ جو دین اللہ رب العالمین نے آسمان سے نازل کیا. امام سوالا محمد محمد حق من ربیم جو اللہ رب العالمین نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا وہی اللہ رب العالمین کی طرف سے حق ہے اور سچ ہے. اگر ہم نے اپنے تمام اختلافات کو بھلانا ہے ختم کرنا ہے تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر جمع ہونا ہوگا اور یہی دعوت جماعت المسلمین کے لیے دینی ہے. اور اگر یہ اس بات سے موڑتے ہیں فَإِن تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ تو تم گواہ ہے نا ہم تو اللہ رب العالمین کے مسلم ہیں. ہم تو تمہیں دعوت دیتے رہیں گے اللہ رب العالمین کی بادانیت کی طرف بلاتے رہیں گے. اللہ رب العالمین کا جو حق ہے شریعت سازی کا جو حق اصل میں جماعت المسلمین کی بتاتی ہے آپ کہیں بھی چلے جائیے کسی بھی مذہب کی طرف مساجد کی طرف مکاتب فکر کی طرف کہیں بھی آپ شریعت سازی کا جو شرک ہے وہ کوئی نہیں بتائے گا سوائے جماعت المسلمین کے. یہ جماعت المسلمین ہی کا درجہ امتیاز ہے جو یہ بتاتی ہے کہ اصل میں اللہ رب العالمین کا جو حق تھا وہ حق ان لوگوں نے اپنے تئیں محفوظ کر لیا. ام لهم شرکاء شرعوا لهم ما لم يعلم ام لهم شرکاء شرعوا لهم من الدين ما لم يعلم به الله. کیا انہوں نے اپنے شرکاء بتا دیے ہیں جو اللہ رب العالمین کے سامنے جو ہے وہ گھر گھر مسائل ہے وہ لکھ رہے ہیں. یہ جو بات ہے آپ یہ سمجھ لیجیے شریعت سازی جو ہے وہ کی جا رہی ہے اور اللہ رب العالمین کی شریعت بنانا اللہ اور ہم نے کسی کی وصیت نوح علیہ السلام کو دی والذی اوحینا الیہ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی وحی ہم نے آپ کی طرف دی وما وصینا بھی ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ اور ہم نے اس کی وصیت ہے ابراہیم علیہ السلام اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی کیا ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ دیکھو دین کو قائم رکھنا اور فرقے فرقے نہ ہو جانا. اللہ رب العالمین جس چیز کو بتا رہا ہے وہ
کیا کہ فرض کی پابندی جو ہے وہ حرام ہے اور شریعت ساری جو ہے وہ حرام ہے, لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ اس کے اندر ہے وہ آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. بہرحال اللہ رب العالمین کے قرآن مجید فرمان حمید کو جو بیان فرمایا, اے اہل کتاب تم اس چیز کی طرف آ جاؤ جو ہم میں اور تم میں مشترک ہے, اور وہ تینوں باتیں میں نے آپ کے سامنے بیان کی, یہ تمام کا تمام توحید کے حقوق ہے. اللہ رب العالمین ہمیں خالص سنت اللہ رب العالمین کو اس کی ذات اور اس کی صفات اور اس کے حقوق کے اندر کامل اور یکتا اور منفرد ماننے کی توفیق عطا فرمائے. ہم لوگوں کو حاضر الحمدللہ پہلی کوشش کا اختتام ہوا ہے, اب انشاءاللہ پہلے نماز پڑھیں گے ظہر کی اور اس کے بعد آپ لوگ کھانا تناول فرمائیں گے. تو آپ لوگ سب ظہر کی نماز کی تیاری کریں. اس کے بعد اس کو